مجلس اتحاد المسلمین کے سینئر لیڈر اور یاقوت پورہ ایم ایل اے احمد پاشا قادری نے آج اپنے حلقے کے علاقے رین بازار کا دورہ کیا۔ اس دورے میں انہوں نے عوام کو درپیش مسائل جن میں خاص طور پر پینے کے پانی، بجلی اور ڈرینیج سسٹم پر خصوصی توجہ دیتے ہوئے انہیں فوری حل کرنے کی متعلقہ عہدیداروں کو ہدایت دی۔ اس موقع پر رین بازار ڈویژن کارپوریٹر واجد علی اور دیگر مجلس کے ارکان موجود تھے۔ اس موقع پر میڈیا سے بات کرتے ہوئے احمد پاشا قادری نے کہا کہ علاقے میں جاری ترقیاتی کاموں کی تکمیل کے بعد صدر مجلس بیرسٹر اسد الدین اویسی اس کا افتتاح انجام دیں گے۔ اور تمام آفیسر اجتیاج کے سدور مرتبہ یہاں پر کچھ موریوں کا پرابلم تھا، اس کی صفائی کے لیے پرسوں جمعہ پڑا تھا یہاں پر مدینہ مسجد میں۔ کچھ لوگ توجہ دلائے تھے، تم نے وعدہ کیا تھا کہ آپ کے ساتھ کافی دورہ کرتا سنا کیا دورہ کرتے اہم کاموں کی نشاندہی کی گئی، اس کو اسٹیمیٹ تیار کرنے کے لیے کیا گیا۔ سب سے بڑا پرابلم یہاں پر یہ ہے کہ اتنی قدیم بستی ہے یہاں پر کے لیے کہ یہاں کے اطراف کے کسی گلی میں بھی ڈرینیج لائن نہیں ہے۔ تو میں ڈرینیج کے انجینئر سے پابند کیا، امیڈیٹ یہ پورے گلیوں کا اسٹیمیٹ بنا کے کتنے ہی لاکھ ہوں دو، کتنا ہی بجٹ ہوں دو، ہم دیں گے اور اس کام کی تکمیل کریں گے۔ ڈرینیج لائن آنے کے بعد یہ کچی موریاں جو بارش کے رہتی ہے وہ بارش کے لیے استعمال ہوں گی، ورنہ ہر گھر کا کنیکشن ہو کچی موریوں میں اس کی وجہ سے موریاں تھوڑے تھوڑے ان کو بھر جاتے ہیں۔ بہرحال ایک کام کا آج یہاں پر بیڑا اٹھایا گیا ہے، بستی میں اطراف اکناف کے لیے ڈرینیج کا یہ لینا اس کے اسٹیمیٹوں کی تیاری کے لیے پابند کیا گیا۔ ان شاء اللہ ایک ہفتے کا ٹائم دے رہا ہوں میں انجینئرس کو سورج بورڈ کے، وہ ڈرینیج کا اسٹیمیٹ بنائے اور وہ منظوری کے بعد اس کا آغاز کریں گے۔ نتیب ملت بیرسٹر اسد الدین صاحب صدر مجلس کے پارلیمنٹ کی ہدایت پر بدی برقی آبرسانی کے مسائل کی فوری ایکشن کے لیے مسلسل عوام کے درمیان رہ کے نمائندگی کر کے ایریا کے دورے کر کے کاموں کا مشاہدہ کر کے اس کی منظوری حاصل کرتے جا رہے ہیں۔ ان شاء اللہ جیسے جیسے کام منظور ہوں گے نقیب ملت بیرسٹر اسد الدین صاحب صدر مجلس کے پارلیمنٹ کو اس کا افتتاح کریں گے اور کاموں کو تیزی سے جلد سے جلد تکمیل کرنے کے لیے کوشش کریں گے۔ شکریہ۔